وہ یارمقام پھرمت لوکھمت سوچ سمجھ تھان وول یہ مشکلات سامنے کورمت یہ آج تام وچمت یہ پتہ کہ دج ولت کیا پت کن کیا برٹ کن کیا بس پور مطمئن کہ منگام یہ باشعور عوام کر پن ووٹ رات تین تاہے طارق احمد کرا صبس سری نگر پہ یا میاں الطاف صبس بابا نگری ہند روزان ول یا بشیر احمد میر صبس کنگر روزان ول آج چھس بہ لار تہد ہمسائے تہ ہمسائے روزن وول بوئے تہ گزارش کران کہ اخ موقع دیو کہ مے دس یتھ علاقس نظر مے گئی پتم ڈوڈ رت ریسرچ کران کہ ڈیولپمنٹ حساب سٹھا پت یمش آواز چھ برہ پکان کی اس کرو کوشش رلت ملت یمش ڈیولپمنٹ اور یم زن لکڑ لکڑ مسلہ تمن پہ کرو اس رلت ملت کام اگر تہ پن قیمتی ووٹ مے دیو اور انشاء اللہ بہ کر بھرپور کوشش بہ رو تہ تابعہ تہ ست ست اور تہ پتہ کہ یم زن لکچہ مکچہ کام زیادہ تر تہد باغ لار تہد تحصیل لار تہد تھن لار اور اگر تہ کام آس تی حاضر تی روزن وول اگر تہ صبحس تہ شامس تہ چیر تہ سل تہ مین ضرورت آس بہ تیار اور انشاء اللہ مے کور قصدر یہ علاقہ انشاء اللہ بہ ہا ام بغیر باقی علاقہ پہ الیکشن لڑت چونکہ اللہ تعالیٰ سن شکر تو سنا کہ تم دیت لار اے پہ مے موقع بہ کر تہذ خدمت اگر تہ مے موقع دیو انشاء اللہ کر بہ بھرپور بہ دم نو تہ شکایت موقع کی چونکہ مے موقع انشاء اللہ تہ وچھو مے ہر قدمس پہ ست ست مے خواہش کہ بہ کر ہا یمہ علاقہ منگام چاہے سہ اے آہے منگام بی آہے منگام سی آہ سارے لکن ہن خدمت کرنے اگر تم موقع دیو انشاء اللہ تھی وچھو مے ہر ساتھ ست ست پتہ پتہ قیمتی ووٹ ضائع نہ کریں وہ اپنا قیمتی ووٹ کانگریس پارٹی کو دیں کانگریس پارٹی کے کینڈیڈیٹ ہیں جناب ساحل فاروق صاحب جن کا چناوی نشان ہے ہاتھ میں اپنے پیارے بھائیوں بہنوں سے گزارش کرتا ہوں انہوں اپنا قیمتی ووٹ ضائع نہ کریں وہ اپنا قیمتی ووٹ کانگریس پارٹی کو دیں کانگریس پارٹی بسم اللہ الرحمن الرحیم
یاکن عبدو یاکن استعین مجھے بڑی خوشی ہے کہ آج ہماری جو ریلی تھی بہت اچھا سکسیسفل اس کا رزلٹ آیا اور لوگوں نے بھرپور تعاون دیا میں لوگوں کے اس محبت کا بہت شکر گزار ہوں اور میری یہی گزارش ہے کہ لوگ سوموار کو سویرے نکل کر اپنے قیمتی ووٹ کا جو ان کے پاس امانت ہے اس کا صحیح استعمال کریں اور صحیح آدمی کو چنیں صحیح کینڈیڈیٹ کو چنیں تاکہ ان کا جو ووٹ ہے یہ صحیح راستے پہ جائے اور وہ آدمی آگے آئے وہ پڑھا لکھا نوجوان آگے آئے جو کل ان کی نمائندگی کر سکتا ہے۔